अल्लाह के नाम पर दे दो, अल्लाह तुम्हारी हर मुराद पूरी करे। गुलनाज बेटा, जरा बाहर जाकर देखो, लगता है कोई फकीर आया है। अल्लाह के नाम पे उसे कुछ फितरा दे दो। दरवाजे से फकीर वापस नहीं जाना चाहिए। अम्मी जान, मैंने पहले से ही फितरा निकाल कर रखा है। तुम बहुत समझदार हो बहू। गुलनाज दरवाजे पर जाती है और फकीर को फितरा दे देती है। अम्मी जान, रमजान का महीना शुरू होने वाला है, तो मैं घर की साफ सफाई अच्छे से कर लेती हूँ और घर को सजाने की तैयारी में लग जाती हूँ। इस बार हमारा रमजान अच्छे से जाना चाहिए। तुम बहुत अच्छी हो बहू, अल्लाह की रहमत है जो मुझे तुम जैसी बहू मिली है। सकीना को अपनी बहू बहुत पसंद थी, क्योंकि वो अपनी बहू को अपने बेटे से गांव से निकाह करवा कर लाई थी। तुम ये सारे काम करो आराम से, तब तक रमजान शुरू होने से पहले मैं तुम्हारे लिए कुछ अच्छे कपड़े बनवा देती हूँ। सकीना ऐसा कहने के बाद कपड़े सिलवाने के लिए दर्जी के पास जाती है। देखो, मेरी एक बहू है, तो मैं चाहती हूँ कि रमजान में वो जो कपड़े पहने बहुत अच्छे और सुंदर दिखने चाहिए। ठीक है, मैं आपको ये सब एक हफ्ते में सिलकर दे दूंगा। सकीना घर की ओर जा रही होती है कि तभी उसके छोटे बेटे का फोन आता है। अस्सलाम वालेकुम अम्मी जान, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम बेटा आजाद, मैं तो ठीक हूँ। तुम बताओ तुम कैसे हो, और ये बताओ कब आना है घर? शहर में जाने के बाद तो तुम अपने अम्मी अब्बू को भूल ही गए हो। मैं वापस आ रहा हूँ अम्मी जान, आज ही शाम तक पहुँच जाऊँगा। ये सुनकर सकीना बहुत खुश होती है और घर पहुंचकर अपनी बड़ी बहू से बताती है, आज खाने में आजाद के पसंद का ही खाना बनाना। आज मेरा लाडला बेटा वापस लौट रहा है। ठीक है अम्मी जान, जैसा आप कहें। गुलनाज आजाद की पसंद का खाना बनाने की तैयारी में लग जाती है। तभी शाम को उनका दरवाजा बजता है। मेरा बेटा आ गया, मैं खुद दरवाजा खोलने जाऊंगी। सकीना दरवाजा खोलती है, जहां उसके बेटे के साथ एक लड़की भी होती है। बेटा तू आ गया, तेरी अम्मी जान की आंखें तरस गई थी तुझे देखने के लिए। आजाद अपनी अम्मी को गले लगा लेता है। अम्मी जान, मुझे भी आप सबके बहुत याद आती थी और इस रमजान मैं आप सबसे मिलना चाहता था और किसी से मिलवाना भी चाहता था। इससे मिलिए अम्मी जान, ये है ज़ैनब। बड़ी ही प्यारी है बेटा, तेरी दोस्त है क्या? नहीं अम्मी जान, ये आपके बहू है, मैंने ज़ैनब से निकाह कर लिया है। बेटा, तूने मुझे बताना जरूरी नहीं समझा? अरे मैं तो तेरी अम्मी हूँ, कम से कम मुझे तो बता देता। अम्मी जान, समझने की कोशिश कीजिए, सब कुछ इतना जल्दी में हुआ कि मुझे बताने का वक्त ही नहीं मिल सका। तभी वहाँ आजाद के अब्बू आ जाते हैं। अरे अरे, मेरे बेटे से सारे सवालात यही दरवाजे पे ही कर लोगी क्या? उसे अंदर नहीं बुलाओगी? अरे आपका बेटा निकाह करके आया है। अरे लड़कपन की उम्र है, जो किया सो किया। आओ बेटा अंदर आओ, घर में बहू को भी ले आओ। आजाद ज़ैनब को घर के अंदर ले आता है, लेकिन जब सकीना ज़ैनब के सर पर हिजाब नहीं देखती है तब बोलती है, ज़ैनब ये तुम्हारा ससुराल है, लेकिन तुमने सर पर हिजाब नहीं पहना। हिजाब की क्या जरूरत है, आजकल इतना ओल्ड फैशन थोड़ी ही रहा है। लेकिन हिजाब तो बहुत जरूरी है और तुम इस घर की अब बहू हो। अम्मी जान, मैं ज़ैनब को समझा दूंगा। क्या मैं अभी ज़ैनब को कमरे में ले जा सकता हूँ? हाँ बेटा, ले जाओ ले जाओ। नजीर के कहने पर आजाद अपनी बीवी ज़ैनब को अपने कमरे में ले जाता है और उसे हिजाब पहनने के लिए कहता है। और इधर सकीना गुस्से में बैठ जाती है। या अल्लाह, मैंने ऐसे सोचा नहीं था कभी। ये आजकल के बच्चे और उनकी सोच। पहले दिन से ही सकीना को शहर की बहू पसंद नहीं थी, वहीं उसकी गांव की बहू बहुत संस्कारी होती है और घर को अच्छे से समझती है। लेकिन सकीना कुछ कर भी नहीं सकती थी। ऐसे ही कुछ दिन बीतते हैं और एक दिन वो अपनी दोनों बहुओं को बुलाकर कहती है, देखो कल से रमजान के रोजे शुरू हो रहे हैं और मैं चाहती हूँ कि मेरी दोनों बहुएं रोजे रखें। अम्मी जान, मैं तो कब से इंतजार कर रही थी कि रमजान के रोजे आए। मुझे इबादत करना बहुत अच्छा लगता है।
ہاں بہو، اس رمضان تم اللہ سے اپنے لیے کچھ اچھا مانگ لینا۔ سکینہ کی باتیں سن کر جہاں گلناز بہت خوش ہوتی ہے، وہیں زینب اپنے من میں سوچتی ہے، میری جیٹھانی تو امی کی بری چمچی ہے، دیکھو تو کیسے امی کے سامنے اپنے نمبر پر نمبر بڑھا رہی ہے۔ روزہ تو پتا نہیں، لیکن یہ امی کے سامنے فالتو کا ڈرامہ ضرور کر رہی ہے۔ زینب، تمہیں روزہ رکھنے میں کوئی مشکل تو نہیں ہے؟ نہیں امی جان، مجھے کوئی مشکل نہیں ہے، میں تو بچپن سے ہی روزے رکھ رہی ہوں، مجھے روزے رکھنا بہت اچھا لگتا ہے۔ زینب نے اس سے پہلے کبھی روزہ نہیں رکھا تھا، وہ اپنی ساس کے سامنے جھوٹ بول دیتی ہے۔ اسی طرح دونوں بہوؤں کے دوسرے دن سے روزے شروع ہو جاتے ہیں، جس کے لیے گلناز صبح کے 3 بجے سحری کی تیاری کرنے کے لیے اٹھتی ہے۔ جلدی سے سحری بنا لیتی ہوں، 4 بجے سے پہلے سحری لینی ہے۔ گلناز اکیلے ہی پوری سحری بناتی ہے اور زینب اپنے کمرے میں آرام سے سو رہی ہوتی ہے۔ جیسے ہی سکینہ گلناز کو کچن میں اکیلا دیکھتی ہے، وہ ترنت ہی زینب کو اٹھانے جاتی ہے۔ زینب، زینب، اب اٹھو بھی، کیا تمہیں سحری نہیں لینی ہے؟ کیا ہوا امی جان؟ تم ابھی تک سو رہی ہو؟ تمہاری جیٹھانی کچن میں اکیلے ہی سحری بنا رہی ہے۔ اچھا امی جان، میں ابھی آتی ہوں۔ اتنا کہنے کے بعد سکینہ اٹھتی ہے اور نہانے کے لیے باتھ روم میں چلی جاتی ہے۔ اس کے بعد سکینہ سحری کے لیے چلی جاتی ہے اور اس کے کچھ دیر بعد زینب بھی کھانے کے ٹیبل پر آ جاتی ہے۔ السلام علیکم امی ابو جان۔ وعلیکم السلام بہو بیٹا، بیٹھو، صبح کی سحری لے لو۔ تمہیں وقت سے اٹھنا چاہیے تھا زینب، گلناز کی طرح تم بھی اس گھر کے بہو ہو، تم کب اپنی ذمہ داریوں کو سمجھو گی؟ سمجھتی ہوں امی جان، بس میری آنکھیں نہیں کھلی۔ یہ سن کر سکینہ کو غصہ تو بہت آتا ہے، لیکن وہ اپنے شہر کے بہو سے کچھ کہہ نہیں پاتی۔ پھر صبح کی سحری کے بعد ان لوگوں کا روزہ شروع ہو جاتا ہے۔ دوپہر ہوتے ہوتے ایک فقیر دروازے پر بھیک مانگنے کھڑا ہو جاتا ہے۔ اللہ کے نام پہ دے دے، اللہ تمہاری ہر مراد پوری کرے۔ فقیر کے پکارنے کی آواز سے پریشان ہو کر زینب دروازے پر آتی ہے۔ ارے کیوں چلا رہے ہو دروازے پر کھڑے ہو کر؟ اللہ کے کرم سے تمہارے دونوں ہاتھ اور دونوں پیر سلامت ہیں، خود کما کر کیوں نہیں کھاتے ہو؟ مفت کی روٹیاں توڑنے کی عادت ہو گئی ہے تم جیسے لوگوں کو۔ یہ تم کیسی باتیں کر رہی ہو؟ ذرا اس فقیر کی حالت تو دیکھو، کیا میں کمانے لائق دکھتا ہوں؟ اب میری عمر ہو گئی ہے، آپ جیسے امیر لوگوں کی 2 روٹی کھا کر میں اپنا گزارا کر رہا ہوں۔ زینب فقیر کی ایک نہیں سنتی ہے اور اسے ڈانٹ کر بھگانے لگتی ہے۔ یہ سب گلناز اور سکینہ دیکھ لیتی ہے۔ گلناز فوراً رسوئی میں جاتی ہے اور فقیر کے لیے فطرہ لاتی ہے اور فطرہ لا کر فقیر کو دے دیتی ہے اور فقیر سے کہتی ہے، اللہ آپ کی حفاظت کرے، یہ لیجیے بابا، فطرہ لے لیجیے۔ دیکھا زینب تم نے، تمہاری جیٹھانی سے کچھ سیکھو۔ گلناز کی تہذیب گھر میں سبھی کو بہت اچھی لگتی تھی اور وہیں زینب کی عادتوں سے گھر میں سب پریشان آ چکے تھے۔ ایسے ہی رمضان کے روزے رکھنے کے بعد بھی زینب روزے کے بیچ میں ہی کچھ نہ کچھ کھا لیتی ہے۔ کسی کو کیا پتا کہ میں کچھ کھا رہی ہوں، چھپ کر کھا لیتی ہوں، بہت تیز بھوک لگی ہے، مجھ سے بھوکا نہیں رہا جاتا ہے۔ اس بیچ زینب کی طبیعت بہت خراب ہو جاتی ہے، اس کے پیٹ میں زور کا درد ہونے لگتا ہے۔ امی جان، بھابھی، مجھے کوئی ہاسپٹل لے چلو۔ زینب کو کسی طرح اسپتال لے جایا جاتا ہے اور ڈاکٹر اس کا چیک اپ کر کے بتاتے ہیں، لگتا ہے ڈائجیشن سسٹم میں کچھ گڑبڑ ہوئی ہے، کہیں آپ نے روزے کے بیچ میں کچھ کھایا پیا تو نہیں ہے؟ دراصل ایسا تب ہوتا ہے جب روزے کے بیچ میں کچھ کھایا پیا جائے۔ روزہ رکھا اسی لیے جاتا ہے تاکہ ہماری باڈی ڈیٹاکس ہو سکے، لیکن اگر اس بیچ اس پرکریا کو ٹھیک سے نہ کیا جائے تو پیٹ میں ایسا درد ہو جاتا ہے۔ ہاں ڈاکٹر، دراصل مجھ سے بھوکے نہیں رہا گیا تو میں نے صبح سحری کا بچا ہوا کھانا دوپہر میں کھا لیا تھا۔ یہ سن کر سکینہ اور گلناز کے پیروں تلے سے زمین کھسک جاتی ہے۔
مجھے معاف کر دیجیے امی جان، میں نے رمضان کے روزے صحیح طرح سے نہیں رکھے، اسی لیے میرے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ اللہ میاں تمہیں رحم بخشے۔ سکینہ غصے میں ہوتی ہے اور واپس گھر چلی جاتی ہے۔ تب گلناز اپنی دیورانی کو بڑے ہی پیار سے سمجھاتی ہے، اللہ کی نظر ہر وقت ہمارے اوپر ہوتی ہے، بھلے ہی دنیا میں کوئی نہ دیکھے پر وہ اللہ سب دلوں کا راز جانتا ہے، تو تم تو سامنے سے ہی کھاتی تھی، تمہارے پاس ابھی بھی وقت ہے اللہ کو خوش کرنے کا۔ اب اپنی جٹھانی گلناز کی باتیں سن کر زینب کو عقل آ جاتی ہے اور وہ حجاب پہننا شروع کر دیتی ہے۔ اب سکینہ بھی اس سے خوش رہنے لگتی ہے۔